بسم الله الرحمن الرحيم وتزودوا فإن خير الزاد التقوى اپنے لیے زاد راہ فراہم کرو کہ بہترین زاد راہ تقویٰ ہے. صفا اور مروہ کے تیسرے چکر کی دعا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد ربنا اتمم لنا نورا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. اللہ بہت بڑا ہے, اللہ بہت بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے اور ہر طرح کی تعریف اللہ ہی کے لیے ہے. اے ہمارے پروردگار, ہم لوگوں کے نور کو تو ہم لوگوں کے لیے تمام کرتے ہیں اور ہم لوگوں کی مغفرت فرما. بے شک تو ہر شے پر قادر ہے. اللہم انی اسألک الخیر کلہ عاجلہ وآجلہ واستغفرک لذنبی وأسألك رحمتك يا أرحم الراحمين. اے اللہ, میں تجھ سے ہر طرح کے خیر کا طلبگار ہوں, فوراً اور کچھ دیر بعد, اور میں تجھ سے اپنے گناہ کی مغفرت چاہتا ہوں, اور اے ارحم الراحمین میں تجھ سے تیری رحمت کا طلبگار ہوں. رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم انك تعلم ما لا نعلم انك انت الله العز الاكرم. ربي زدني علما ولا تزغ قلبي بعد اذ هديتني وهب لي من لدنك رحمه انك انت الوهاب. پروردگار, تو میری مغفرت فرما, مجھ پر رحم فرما, مجھے عفو فرما, مجھ پر کرم فرما اور ان گناہوں کو درگزر فرما جسے تو جانتا ہے. بے شک تجھے وہ سب کچھ معلوم ہے جو ہمیں معلوم نہیں, اس لیے کہ تو خدا عز و اکرم ہے. پروردگار, تو میرے علم میں اضافہ فرما. پروردگار, تو میرے دل کو ہدایت کرنے کے بعد ڈاؤن لوڈ نہ ہونے دے اور اپنی بارگاہ سے ہمیں رحمت عطا فرما. اور اس میں تو کوئی شک ہی نہیں کہ تو بڑا عطا کرنے والا ہے. اللہم عافنی فی سمعی و بصری لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر
اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى. اے اللہ تو ہمارے کانوں اور آنکھوں کو عافیت دے، نہیں ہے کوئی اللہ سوائے تیرے، تو پاک و منزہ ہے، میں ہی ظالمین میں سے ہوں. اے اللہ میں کفر اور فقر سے تیری پناہ چاہتا ہوں. اے اللہ میں تیری ناراضگی سے بچنے کے لیے تیری رضا کی پناہ چاہتا ہوں اور تیری سزا سے بچنے کے لیے تیرے عفو کی پناہ چاہتا ہوں اور تجھ سے تیری پناہ چاہتا ہوں. تیری تعریف کا احساس نہیں کر سکتا، تو ویسا ہی ہے جیسا کہ تو نے خود اپنی تعریف کی ہے. بس تیری اتنی حمد کی جس سے تو راضی اور خوش ہو جا. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. کوہ صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، پس جو شخص خانہ کعبہ کا حج اور عمرہ کرے اس کے لیے کوئی گناہ نہیں بلکہ ثواب ہے. اگر ان دونوں کے درمیان چکر لگائے اور جو کوئی خوش خوش نیک کام کرے تو اللہ بھی قدردان اور واقف کار ہے.